ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وزیراعظم کے مشیر مفتاح اسماعیل نے وفاقی وزیر خزانہ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. حکومت کی جانب سے مفتاح اسماعیل کو وزیر خزانہ ریونیو اور اکنامک افیئر لگائے جانے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے, جس کے بعد ان کی بحیثیت وفاقی وزیر حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی, جس کے دوران صدر مملکت ممنون حسین نے مفتاح اسماعیل سے وفاقی وزیر کے عہدے سے کا حلف لیا. حلف برداری کی تقریب میں کابینہ کے ارکان سمیت اعلیٰ حکام اور سیاسی کارکنان نے شرکت کی.